अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 4 है हमारा। आज असल नेकी क्या है इसके हवाले से हम देखेंगे। तो इसमें कुरान पाक में जब हम 4 पारा शुरू करते हैं तो शुरू के अल्फाज में लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, तुम नेकी को नहीं पहुंच सकते जब तक कि अपनी वो चीज़ें खुदा की राह में खर्च ना करो जिन्हें तुम ज़्यादा अजीज़ रखते हो। ठीक है, जो पसंदीदा चीज़ है वो अल्लाह की राह में देना है। जब आप इसका तर्जुमा पढ़ेंगे तो वहाँ से मुशाहिदा कर लीजिएगा। यहाँ पे हज़रत अली फरमाते हैं कि इल्म अमल को दस्तक देता है, जब अमल दरवाज़ा नहीं खोलता तो इल्म वापस चला जाता है। इल्म क्या होता है? वापस चला जाता है। तो हमने क्या करना है? उसको वापस जाने नहीं देना। हदीस में है कि इस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, तुम में से उस वक्त तक कोई मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपने भाई के लिए वो चीज़ पसंद ना करे कि जो उसने अपने लिए पसंद की है। ठीक है, फिर अपना म्यार देखें। घर के अंदर बहन भाई शोहर बीवी करीबी रिश्तेदार, क्या इनके लिए भी वही पसंद करता हूँ जो मैं अपने लिए पसंद करती हूँ? ये क्या है? ये एक कुर्बानी, एक इम्तिहान ही है। ठीक है, अल्लाह ताला जानता था कि हमारी नीयतों को, मगर फिर भी उसने हमें छोटी सी कुर्बानी पर भी अजर दिया है। इंसान ये समझता है कि वो किसी को देकर एहसान कर रहा है, मगर वो तो खुद एहसान के तले दबा हुआ है। ठीक है, अपने हाथों से निकालो क्योंकि बाकी तो वारसों का ही रह जाना है। इसमें हमें साफ साफ सीधा सीधा बताया जा रहा है कि जब तक अल्लाह ने तुम्हें जान दी है, अपनी ज़िंदगी में जब तक तुम्हारी सांसें चल रही हैं तब तक दे लो। बाद में तो दूसरे तीसरों ने हिस्से कर लेने हैं, तो अपने हाथों से दिया हुआ तुम्हारे काम आएगा। यहाँ पे एक हदीस आपके सामने रख देती हूँ। हज़रत अबू तलहा मालदार सहाबी थे। मस्जिद नबी के सामने बारहा नाम का एक बाग था जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी तशरीफ़ ले जाया करते थे और यहाँ का खुश जायका पानी पिया करते थे। बाग में जाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है। अब हज़रत अबू तलहा बारगाह नबवी में हाजिर होकर अर्ज़ किया करने लगे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा तो सबसे प्यारा बाग है, आपको गवाह करता हूँ कि मैंने इसको फ़ी सबीलिल्लाह सदक़े में दिया। सुभान अल्लाह। तो क्या अलबिरा खैर का माल, रज़ा, अमल सालहा, नेकी, जन्नत, ये सारे क्या है? नेकी के काम हैं। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर ना बहुत खुश हुए। ये तो बहुत ही नफ़ा बख्श माल है, मगर मेरी ये राय है कि तुम इसको अपने गरीब रिश्तेदारों में बांटो। चनाचा अबू तलहा ने ऐसा ही किया, चचाजाद भाइयों में बांट दिया, तकसीम कर दिया। ठीक है, तो ये बुहारी की हदीस थी जो मैंने आपके सामने रखी। यहाँ पे एक और हदीस है, बुहारी मुस्लिम में है कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हाजिर हुए तो कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपने तमाम माल में से ज़्यादा मरगूब माल खैबर की ज़मीन का हिस्सा है, तो मैं इसे अल्लाह की राह में देना चाहता हूँ। आपने फरमाया कि इसे वक्फ कर दो, असल रोक लो और फिर फल वगैरह राह अल्लाह कर दो। ठीक है, मतलब कि जगह रख लो और इसमें जो फल वगैरह है वो अल्लाह की राह में नज़र कर दो। ठीक है, तो देखें यहाँ पे क्या हुआ कि हैबर की ज़मीन का एक टुकड़ा था कि जो उसका दिल करता था कि ये मैं जो टुकड़ा है अल्लाह की राह में वक्फ कर दूं। तो आपने क्या फरमाया? असल रोक लो, यानी ज़मीन को रोक लो, और बाकी जो इसके ऊपर फल वगैरह लगता है वो इसको दे। अगर 93 आयत में चलते हैं तो यहाँ पे यहूद की तरफ से किए गए मुसलमानों पर एतराज़ के जवाब हैं। पहला ये कि कुछ खाना जो शरीयत मुहम्मदी में हलाल था वो शरीयत इब्राहिमी में हराम थे। तो हराम, तो अगर ये कहते हो कि हम मिल्लत इब्राहीम की पैरवी करने वाले हैं, तो फिर इन चीज़ों को हलाल कैसे कर दिया? ठीक है, उम्मत मुसलमा को 2 असूलों की नसीहत दी गई है, वला तफर्रकू
وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ، یعنی کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور فرقہ فرقہ نہ ہو جاؤ۔ یہاں پہ اب حلال حرام کی جو میں آپ کو کیٹاگری بتا رہی تھی نا، وہ یہ کون سی چیزیں تھی، وہ اونٹ کا گوشت اور اس کا دودھ۔ اس پر اللہ نے یہ آیت نازل کی کہ سارے کھانے بنی اسرائیل پر حلال تھے، مگر وہ جو اسرائیل نے اپنی ذات پر خود ہی حرام کر لیے تھے۔ اسرائیل یعقوب علیہ السلام ہیں، انہوں نے دودھ اور گوشت حرام کیا خود پر، کیونکہ ان کو کوئی درد شروع ہو گئی تھی، کوئی بیماری ایسی لگ گئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ یہ میں نہ کھاؤں گا بطور علاج، یہ کہا تھا۔ تو یہ تورات کے نزول سے بھی پہلے ہوا تھا، بس اپنے اوپر یہ حرام کیا تھا، اپنی امت کے لیے حرام نہیں کیا تھا۔ لے آؤ تورات اور پیچھے پڑے رہو، ٹھیک ہے۔ یہ ساری چیزیں جو میں نے ابھی بتائی ہیں کہ انہوں نے بیماری کی وجہ سے کچھ دیر وہ چیزیں اپنے اوپر حرام کی تھی، اپنی امت کے لیے نہیں کی تھی، یہ سزا کے طور پر، ٹھیک ہے۔ آگے دوسرا ان کا اعتراض یہ تھا کہ بیت اللہ، اس کی جگہ خانہ کعبہ قبلہ کیوں بنایا گیا، ٹھیک ہے۔ بیت اللہ ہے تو خانہ کعبہ کیوں، بیت المقدس ہے، اس کی جگہ خانہ کعبہ کیوں بنایا گیا؟ دوسرے پارے کے شروع میں سوال یہاں اس کا جواب ہے، ٹھیک ہے۔ لوگوں کی عبادت کے لیے سب سے پہلا گھر مکہ میں ہی تھا، ابراہیم نے تعمیر کیا، تو 1000 سال بعد ہیکل کی تعمیر ہوئی، سلیمان نے دوبارہ عبادت گاہ بنائی، ٹھیک ہے۔ آگے اگر دیکھتے ہیں تو ان کے یہ جتنے بھی اعتراضات تھے نا، ان کا اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کر واضح بتا دیا کہ یہ کعبۃ اللہ تو پہلے کا گھر ہے، یہ اب کوئی نئی تعمیر نہیں ہے، لہٰذا تم کیا کرو، اللہ سے دوستی کرو، استطاعت ہو تو کیا کرو، اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ صفت الہی، اللہ تمام جہانوں کا مالک ہے، تو ہم نے کیا کرنا ہے، ان کی نعمتوں کی طرف متوجہ ہونا ہے۔ اگر ہم اگلی آیت کو دیکھتے ہیں تو سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے ان کی تعمیر کی تھی، اور بیت المقدس سلمان نے تعمیر کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور اسی میں اگر تردید دیکھیں اگلی آیات میں قُلْ یا اہل الکتاب 99 آئے تو یہودیوں کی خرابی بیان کی گئی ہے، نہ خود کرتے ہیں اور نہ ہی کیا کرتے ہیں، دوسروں کو کرنے دیتے ہیں۔ ان کا کیا مقصد ہے؟ ان کا مقصد ہے صرف کفر پر سارے ہی چلتے رہیں، جیسا حق اتنا ڈرو اللہ سے، ٹھیک ہے۔ اس میں اگلی آیات میں بتایا جا رہا ہے 102 آیت میں کہ جتنا اللہ کا عہدہ ہے، جتنی اس کی بلندی ہے، ان کو واز دے رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ سے جتنا حق ہے نا اس کے حق کے مطابق ڈرو تم، ٹھیک ہے۔ تو تفرقو، جیسے اہم پوائنٹ ولا تفرقو، دوسرا کہ دین میں تبدیلی کر دی گئی، مگر تم تبدیلی نہ کرو، نہ ماننے والوں نے تبدیلی کر دی۔ اب جیسے فرقے بنا لیے تبدیلی کر کے، کہ کون سے، وہابی سنی فرقہ، بلکہ یہ فرقہ نہیں ہے، یہ ایک مسلک ہے، یہ ایک رائے ہے، صرف جو اپنی دیتا ہے کہ نہیں ایسے نہیں ایسے ہونا چاہیے، نہیں ایسے نہیں ایسے ہونا چاہیے، تو انہوں نے کیا بنا دیا، فرقہ بنا دیا۔ یہ صرف ایک رائے تھی کہ میری بات کرے تو میں یہ کہوں کہ نہیں یہ بات ایسی ہونی چاہیے، دوسرا کہ نہیں یہ بات ایسی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں کیا ہوا کہ ہم نے اپنے ٹیوے لگانے شروع کر دیے اور ایک دوسرے پہ تانا زنی کرنی شروع کر دی، تو یہاں پہ کیا ہوا، ہم خسارہ پانے والوں میں ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرمائے اور ہمیں بہترین عمل و اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آگے تھوڑے سے روٹ ورڈ کو ہم دیکھ لیں گے اس کی ٹو میں جا کے، کیسے البر، جیسے آپ نے شروع میں پڑھا لن تنالوا البر، البر، اس میں اگر روٹ ورڈ دیکھتے ہیں تو بارارا بر سے نکلا ہے، جیسے جنگل میں بڑے درخت، اور اس میں کافی ساری چیزیں آ گئی، نیکی، سچائی، وسط، جنت، بھلائی، عطایت، اس میں بہت سی چیزیں پائی جاتی ہیں۔ آگے مما، پہلی آیت سے ہی مما، بعد، کچھ چیز اس میں سے ساری کی ساری نہیں، ٹھیک ہے، مما اس میں سے مطلب، ٹھیک ہے، ماں جو ہر قسم کی چیز، طعامی فوڈ یعنی کھانے، ہلالن، ٹھیک ہے،
ہا لام لام اس کا روٹ ورڈ ہے. فَاقْتُلُوا ہا. ٹھیک ہے. تا لام واو تلاوت یعنی پڑھنا پڑھو. ملت میم لام لام روٹ ورڈ یعنی ملت. ملت اسی میں سے نکلا ہے مل. میم لام لام وہ احکام جو پیغمبر لکھواتا. ملت کی نسبت پیغمبر کی طرف ہوتی ہے، دین کی نسبت اللہ کی طرف ہوتی ہے. ملت احکام کا مجموعہ، وہ طریقہ اللہ نے پیغمبر کو بتائے اور پیغمبر نے بول کر بھی آگے سکھائے. آگے حنیفن جو کسی ایک طرف نہ جھکے، بالکل سیدھا یکسو اعتدال پر قائم، ایک اللہ کی طرف مائل تھے، نہ دائیں نہ بائیں. ودیا لفظی معنی رکھنا، مجازی معنی جنم دینا. یہاں رکھنا معنی ہے اتار کر رکھنا، ظاہر کرنا، پیدا کرنا، بنانا، بچھانا، ظاہر کرنا. ببکتن با کاف کاف اس کا روٹ ورڈ ہے. اصل میں مکہ ہی ہے. معنی مخرج آواز میم کی اور با کی قریب نکلتی ہے. رشک کرنا، ہجوم کرنا، ہر وقت رش ہوتا ہے، اس لیے بھی بکاتن تورات میں بھی یہ نام موجود ہے. ٹھیک ہے. یہ بھی بکا یعنی بولا مکہ ہی جاتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے میرے علم میں اضافہ فرمائے. آمین یا رب العالمین.